فکر کے ہمراہ شاعر کو قلم دے کے رکھا لکھنے پہ معمول. اب تشریف لاتے ہیں عوامی شاعر جناب وزیر حسین راہی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر محفل، مہمان خصوصی و سامعین اعظم، السلام علیکم. میں زمیندار ہوں، ورنہ جگہ دین جشن نوروزی مناسبت کا کلام بلام سی ریاست حکومت پا بہر صورت سامعین کنی تھچ پا فری دیکھ او منا کلام بلام سی مران لا گنجے اس سن سے زرے وانا دز خاص رحمت با محصور انگا سے قصیدے چکلا مدح چک تیتیم منیت پا دے مدح کو بھی انوان تو ان پا انا مدینہ تل علم و علی بابوها علومی شہر لا برسیر کا شخص گولا علی زلی علومی شہر لا برفیر کا شخص گولا علی زربین سکے جغلا کابل گیاں جخ سے زیدی گولا علی زربین دنیا تعلم کتی بیا خالقی دن چفی دیر گلفو نسی قربا پیو چو ناس پاگن زولا علی زربین نسی قربا پیو چو ناس پاگن زولا علی زربین عمر بن عبد داوود ال دب پیتے کچن بو چھگی وقتیں خدا یہ گز گلا لو سے دلن مولا علی نے دین کمو سی کر یلی لقا فتح سن دب سنا مرحب استغو لقی کا بغزن سوخ چدن گلا علی نے بدلی رسولی دس دعا یا رب یعنی روح دے سے اسلام دا دس دعا یا رب یعنی روح دے سے اسلام لا فرشتوں میں یری شکل کفر دولا علی دے دن نبی سرسکن اللہ تو میں دکھایا تو شب ہجرت نبی سرسکن اللہ تو میں دکھایا تو شب ہجرت رگی جمسا لفظن تا ما تھرن گولا علی دے دن رگی جمسا لفظن تا ما تھدن گولا علی زربین نسیریوں میں خدا سے تھبر کسے تھے نارگلے یا اللہ نسیریوں میں خدا سے تھبر کسے تھے نارگلے یا اللہ یعنی تر سے مدر سے نسیز گولا علی زربین کھونی میں چپ پھودے پاہنا لے دنیا لا مزنگی پا کھونی میں چپ پھودے پاہنا لے دنیا لا مزنگی پا علی سے بولا نبی زربین نبی سے بولا علی کھونی میں چپ پھودے پاہنا لے دنیا لا مزنگی پا علی سے بولا نبی زربین نبی سے بولا علی زربین ترین ستن من نسی ناسی محبین در بلتن تی ترین ستن من نسی ناسی محبین در بلتن تی ستو سی منظور نا عباسی کنی سپولا علی در بین ستو سی منظور نا عباسی کنی سپولا علی در بین دنیا دین نو دین رده سلا تو سکتو سی راہی سکیسو کعبا شہید پو مسجد انگولا علی در بین نہیں یہاں سچ بولا تھا قسم یہ میں فون یوسف قسمانی سے شادی دس پا نالا مجنون گن موسکن دراغت مولا لے لائی تینو بیور بسا دھتا نالا مجنون گن موسکن دراغت مولا لے لائی تینو بیور بسا دھتا دو بھی ہیں نا شاہتیل بسپا دو بھی ہیں اپازیت پر لوگ پار پر نا ناغ دون کارٹ ہوں گے زاکھور بسا سکتا نا ناغ دون کارٹ ہوں گے زاکھور بسا سکتا
نسو اونس که نسو بود بیار بسرسد سوزی مامو سوزی جاجا درین چی نجو مونگی نتو سیشور بسرسد مامو سوزی جاجا درین چی نجو مونگی نتو سیشور بسرسد گلا چستون غری دونسل لکھونا گوپی چستون غلا نینکیور بسرسد Gula tohtum ngari tum tala khorna Guti tohpu ngala ninkyor batasat Achu thom nasa gweka taksi shrokpo Gula bhasa nabar labor batasat Gupa hishkang mathong nasa bishnipo Gupa hishkang mathong nasa bishnipo Dusej dhagdong mathong nagor batasat Dusej di jawan ko jifari دوسرے گپ گو فدے تا سے پھوچوں گی مجھے جن جن نہ تو یوز گور بچا سا دوسرے گپ گو فدے تا سے پھوچوں گی مجھے جن جن نہ تو یوز گور بچا سا گا تو پو چامی نی دیکھن مو ما تخبو تعمی نین کلپی دکن مو اتاس نور پیم دو سیز نین سور بچاسر اتاس نور پیم دو سیز نین سور جبا اتاس نانی سادی نا مجنون یعنی لیلا تخ دیسے دوب نا مجنون یعنی لیلا تخ دیسے دوب نا لائیان صرفا لیلا جور بچاسر معاشری اصلاح معاشری حوالی کا شاید چیز بات صاحب صاحب اسی تاکید دس یہاں بان آو سون سا اجلاس ہو بستان میں ناق دینی ناق دینی شر بینی مو شر بول لستین جا امام نا دنگی شر بینی مو شر بول لستین جد دیا امام سر تغی نو نین لطوب سے سر شین جد دیا امام یدی توفیل سحمد اخبوس یخسی یا دیول پوستنے من نلوتی یول پوینگو یا او گوین جد دیا امام حضرت ابراہیمی چسپی دے کابو شاگوشت حضرت ابراہیمی چسپی دے کابو شاگوشت دران سے من تو سور پوزن کی حج لگوین جو دیائی ماں دران سے من تو سور پوزن کی حج لگوین جو دیائی ماں تو زیولی نو لن ملا اسکان نتیلی ناری کار تاں پو بھی جنی دکان کن چا سکوین جو دیائی ماں تاں پو بھی جنی دکان کن چا سکوین جو دیائی ماں ریاض مزہران خدیجی سنو ان جنگا زرن بسن کو دیا ریاض مزہران خدیجی سنو ان جنگا زرن گاڑ ابھی نو چھون پو غاما دون لسکوین جو دیائی ماں گاڑ ابھی نو چھون پو غاما ادھوں لسکوین سالمت روز دن سل لو ڈاکٹر سنچو اللہ مقصد ہی تھو سالمت روز دن سل لو ڈاکٹر سنچو اللہ مقصد ہی تھو گار مخوض پورتان سے ایران شیخی چینیو دی آئی یہاں ادب کی محفل میں اس لیے آتا ہوں کیونکہ میں خود تو کوئی شاعر یا تو نہیں ہے لیکن ہم سیاسی لوگوں کے بارے میں لوگوں کا سوچ ہوتا ہے کہ یہ بے ادب لوگ ہیں تو شاید ادب کی محفلوں میں جائے تو ادب آ جائے اس لیے حاضر ہوتا ہوں دوسری بات یہ ہے میر اسلم حسین سحر کا سحر اتنا ہے مجھ پہ کہ مجھے ہر اس کی محفل میں حاضر ہونا پڑتا ہے یہاں
راہی صاحب نے اتنے زبردست کلام سے آپ لوگوں کو محسوس کیا، احسان دانش نے. تو میرے پاس شاعری تو نہیں ہے لیکن میں ایک چھوٹا سا لطیفہ آج کل کے جو ہمارے علماء کہیں یا مولانا کہیں یا دین کے سب کچھ ان کے ایک تبلیغ کی روشنی میں خود کچھ دھماکے کرتے ہیں، ان کے حوالے سے ایک چھوٹا سا لطیفہ سنانے کی اجازت چاہوں گا. ایک خود کچھ دھماکہ کرنے والے نے دھماکہ کے بٹن دبایا تو وہ اتفاق سے وہ بلاسٹ نہیں ہوا، وہ بے ہوش ہو گئے. بے ہوش ہو کے تال پہنچے، جو ہی اس نے آنکھ تو سامنے نرس کو دیکھ کے کہا الحمدللہ باقی نرسیں کہاں ہیں، وہ باقی ہورے کہاں ہیں. میرا چونکہ میزبان کی حیثیت سے میرا صرف فرض یہ ہے کہ